السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد عارف سلیم اپنے یوٹیوب چینل حق ہیلتھ ہب کی طرف سے نئی ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں۔ آج کی ویڈیو میں ہم کالی کھانسی کے بارے میں بات کریں گے۔ یہ بڑوں اور بچوں دونوں کو ہو جاتی ہے۔ یہ بلغمی کھانسی جس کے بارے میں پہلے بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اس کے غلط علاج کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ سردی لگ جانے سے، زکام اور نزلے کو روکنے کی ادویات دینے سے، یا زکام اور نزلے کا کھانسی کا صحیح علاج نہ کرنے کی وجہ سے یہ کالی کھانسی ہو جاتی ہے۔ اس میں ایک زیادہ بڑی وجہ ہے کہ غربت کی وجہ سے، صحیح علاج نہ کروانے کی وجہ سے عام کھانسی کالی کھانسی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس کھانسی کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ کھانستے کے ہو جاتی ہے، دم کشی کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ کھانسی دورے کی شکل میں لوٹ لوٹ کر آتی ہے، اور کافی دیر تک سانس نہیں آتا، چہرہ سیاہی مائل ہو جاتا ہے، کھانسی کے آخر میں اوق کی آواز نکلتی ہے، بڑی ہی قابل رحم حالت ہو جاتی ہے، خاص کر سردیوں کے موسم میں ہوتی ہے۔ اس کھانسی میں ایسے بچے زیادہ مبتلا ہوتے ہیں جن کے والدین ہمیشہ نزلہ زکام میں مبتلا رہتے ہوں، یا ان کو دق وغیرہ کی علامات ہوں۔ علاج کے لیے ایسی تدابیر کریں کہ بلغم ہے وہ پتلی ہو کر خارج ہو جائے۔ سردی سے بچائیں، سینے پر دیسی گھی کی مالش کریں، سردیوں میں دھوپ میں بٹھائیں۔ علاج کے لیے یہ پرچی اسکرین پر چل رہی ہے نا، اس میں خانے بنے ہوئے ہیں، مثلا 1 2 3 4 5 اور 6۔ اس میں ایسا ہے کہ 1 نمبر خانہ، 2 نمبر خانہ اور 3 نمبر خانے کا پرہیز کرنا ہے، 4 نمبر خانہ، 5 نمبر خانہ اور 6 نمبر خانے کی خوراک ہے وہ زیادہ سے زیادہ کھلانی ہے۔ تو اس میں ایسا ہے کہ وہ خوراک کھلانی نہیں جس کا پرہیز کرنا ہے۔ اس میں ایسا ہے کہ ساگودانہ، کسٹر، اسبگول، انڈے کی سفیدی، کچی لسی، دودھ سوڈا، جو کا دلیا، ابلے چاول، گوشت خرگوش، شلجم، جو، گھیا توری، ٹینڈے، کدو، دال ماش، بھنڈی، عربی، مغز بکرا، تربوز، تازہ ناریل، آلو بخارا، کھیرا، برف، شربت سندل، شربت بزوری، آملہ، چنے سفید، مربع ہڑی، ڈبل روٹی، بڑے فری پائے، دہی کی لسی، چاٹی کی لسی، مچھلی فرائی، فارمی مرغی، بڑا گوشت، لوبیا، آلو مٹر، سرخ لوبیا، گوبھی، بینگن، مونگرے، دہی بلے، آلو چھولے، مکئی کی روٹی، باجے کی روٹی، اچار اور ہر کھٹی چیز، جامن، فالسے، تش سیب، کینو، سنگترا، بیر، لیچی، مالٹا تش، آڑو، تش لکاٹ، تش انار، سنگھاڑا، سرخ شکرکندی، ناریل، چکوترا، مونگ پھلی، لیموں، فالسا، املی، آلو بخارا، سرکہ، چائے، سبز چائے، برف بازار کی، ٹیٹرا پیک جوسز، اناردانہ، خمیری روٹی، نان، فینٹا، پیپسی وغیرہ بوتلیں۔ اس کے علاوہ بھنے چنے، بیسن وغیرہ، گوشت اونٹ، گوشت گائے، گوشت بھینس، مسور کی دال، مسور سیاہ، دال چنے، چنے کالے، پالک قیمہ، کچنار، کڑی، چونگا، شملہ مرچ، کریلے، اچار آم، بیسن لگی مچھلی، کھٹے انگور، کچے پکے لکاٹ، چھوارے، جاپانی پھل، ترش آم وغیرہ، ان چیزوں کا نا پرہیز کرنا ہے۔ اچھا، اگر مچھلی اس میں ایسا ہے کہ سی چیزیں کھانی ہے، اس میں ایسا ہے کہ اگر مچھلی کھانے کو زیادہ دل کرتا ہے تو مچھلی شوربے والی استعمال کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اخروٹ، دیسی انڈے، خوبانی خشک، مربع آم، کھجور تر، اجوائن اور پودینے کا کہوہ، گوشت بکرا، ساگ تارا میرا، باتھو، میتھرے، دیسی مرغ، سہاجنا، سرخ مرچ، پپیتا، کھجور تر، خوبانی خشک، میتھی، سبز پودینہ، دیسی گھی وغیرہ سوگی، بادام، زردی انڈا، شہد، چلغوزے، انڈا بطخ، حلوہ بادام، حلوہ ادرک، دلیا گندم، مغز بادام، حلوہ سوجی، دیسی گھی میں بنا ہوا مربع ادرک، مولی والی روٹی، دودھ شہد ملا کے،
دودھ بکری، دودھ اونٹنی، گوشت بکرا، گوشت چھترا، تیتر، بٹیر، کبوتر، مرغا، دیسی بطخ کا گوشت، پیٹھا، کالی توری، دال مونگ چھلکے والی، میٹھے انگور، میٹھا خربوزہ، میٹھا آم، چقندر، کہوہ، سونف، ادرک کا شہد ملا کے شربت شتوت، ملک شیک آم کا، روغن بادام، روغن زیتون، دودھ گھی، کدو، پیٹھا، گاجر حلوہ، مربع گاجر، مربع دہی، دودھ والی سوئیاں، فرنی، برفی، مکھن، میٹھے چاول، سونف، چھوٹی الائچی، زیرے سفید کا کہوہ، چاروں مغز، کدو، مولی، پیلے شلجم، ٹینڈیاں، کالی توری، گاجر، چقندر، کھچڑی، مونگی کی دال، کیلا، ناشپاتی، گرما، گنا، موسمی، شہد پانی میں ڈال کے، کیلے کا ملک شیک وغیرہ، یہ چیزیں جو سی زیادہ سے زیادہ دینی ہیں۔ اس کے علاوہ بڑوں اور بچوں کو جو ہے نا ملٹھی، بنفشہ اور بہی دانے کا کہوہ جو ہے وہ بنا کے دن میں 2-3 دفعہ پلائیں۔ اس کے علاوہ بچوں اور بڑوں دونوں کو جو ہے نا اگر کالی کھانسی کا مسئلہ ہے تو کارڈ لیور آئل جو ہے نا اس کے کیپسول یا گولیاں مل جاتی ہیں، تو بچوں کو جو ہے وہ گولی کو کاٹ کے اس یعنی کہ کسی چیز سے سوراخ کر کے تو عمر کے حساب سے قطروں کے حساب سے پلائیں، اور بڑوں کو جو ہے نا ایک گولی دن میں 3 دفعہ جو ہے نیم گرم دودھ میں نا شہد ڈال کے وہ جو ہے نا دیں۔ تو بچوں کے لیے ایسا ہے کہ سہاگا سفید، بچوں کے لیے جو ایک نسخہ ہے اس میں ایسا ہے کہ سہاگا سفید لے لینا، اس کو توے پہ رکھ کے نا تو آپ نے جو ہے اس کو کھیل کر لینا، یعنی کہ اس کا پانی خشک کر لینا، تو وہ پانی خشک ہونے کے بعد جو ہے وہ سخت ہو جائے گا تو اس کو باریک پیس لینا ہے۔ تو 2 سے 4 چاول جو ہے شہد آدھا چمچ میں ملا کے دن میں 2 سے 3 مرتبہ یہ بچوں کو دینا ہے۔ تو خوراک جو سی ہے نا کے آنے کے فوراً بعد دے دیں، تاکہ خوراک جو سی ہے دوائی کی وہ جتنی اندر رکے گی تو اتنا اثر ہوگا، یعنی کے آنے کے بعد جو ہے وہ دوائی کا اثر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو بڑوں کے لیے ایک نسخہ ہے، اس میں ایسا ہے کہ سرخ مرچ لے لینی ہے، اس کو کسی برتن وغیرہ میں ڈال کے چولہے پہ رکھ دینا ہے اور اس کو جلا لینا ہے۔ تو سرخ مرچ کی راکھ جو سی ہے اس کو باریک پیس لینا ہے، تو شہد کی مدد سے بڑے چنے کے برابر جو سی ہے نا گولیاں بنا لینی ہیں۔ تو ایک گولی دن میں 3 سے 4 بار جو ہے شہد ملے گرم پانی سے کھانا کھانے کے بعد دینا ہے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے جو ہے کالی کھانسی جو سی ان شاء اللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ چلیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔